رخ کرتے ہیں ضلع مردان کا، جہاں اے بی سی نیوز کے نمائندہ اخمن زادہ سید رحمان کی رپورٹ کے مطابق پختونخوا ملی عوامی پارٹی کے چیئرمین محمود خان اچکسئی نے مردان پریس کلب میں میٹ دی پریس میں صحافیوں سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان ہماری بد امالیوں کی وجہ سے ڈوب رہا ہے۔ انتخابات میں ملک بھر میں پی ٹی آئی نے کامیابی حاصل کی تھی، لیکن بدقسمتی سے انہیں ان کا حق نہیں دیا گیا۔ شہباز شریف وزیر اعظم بنا بیٹھا ہے، زور زبردستی سے ملک نہیں چلتا، ہمیں کھلے دل سے عوامی مینڈیٹ کا احترام کرنا ہوگا۔ محمود خان اچکسئی نے کہا کہ 1970 میں انتخابی نتائج تسلیم نہ کرنے کی وجہ سے ملک کو ناقابل تلافی نقصان پہنچا، اس لیے ماضی کے تلخ تجربات کو دہرانے سے گریز کیا جائے۔ محمود خان اچکسئی نے کہا کہ تحقیقات میں صرف 9 مئی کی نہیں باقی تمام واقعات اور معاملات کی بھی ہونی چاہیے، کیونکہ پاکستان کے تمام مسائل اندرونی ہیں، ہر کوئی ملک کو بھیڑ بکریوں کی طرح نوچ رہا ہے۔ پاکستان کی وسائل پر دنیا کی نظریں ہیں، اس کے لیے بڑی جنگ مسلط کرنے کی سازش ہو رہی ہے۔